बड़ी जुर्रत से ये ऐलान करता हूँ कि मैं ये ऐलान करता हूँ कि कानूनी तरीके से फौजी निजाम को खात्मा आज हो रहा है। सदर पाकिस्तान का ओहदा संभालने के बाद जुल्फकार अली भुट्टो ने सदर यहिया खान को उनके मकान में ही नजरबंद कर दिया और जनरल गुल हसन से फौज की क़यादत संभालने के लिए कहा। इसके बाद भुट्टो ने बड़ी फौज, बहरिया और फिजाइया के 44 सीनियर अफसरान को फौज से ये कहकर बरतरफ कर दिया कि वो मोटे हो गए हैं और उनका पेट बाहर आ गया है। ये फैसले न पंडित को करने पड़ेंगे, न सरदार को करने पड़ेंगे, न साहब को करने पड़ेंगे, न सेठ को करने पड़ेंगे। इन दिनों मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी के बाद पाकिस्तानी फौज बैकफुट पर थी और इस चीज का भुट्टो साहब ने भरपूर फायदा उठाया। कुछ ही दिनों बाद जनरल गुल हसन से भी मामलात बिगड़े तो भुट्टो साहब को एक ऐसे चीफ की जरूरत पड़ गई जो आंखें बंद करके उनके आर्डर्स माने। ओवन बेंट जोन्स अपनी किताब द भुट्टो डायनेस्टी स्ट्रगल फॉर पावर इन पाकिस्तान में लिखते हैं कि भुट्टो ने गुल हसन को बर्खास्त करने का हुक्म अपने स्टेनोग्राफर के बजाय एक सीनियर साथी से टाइप करवाया। जनरल गुल हसन की बरतरफी के हुक्म के बाद उन्होंने अपने काबिल एतमाद साथी गुलाम मुस्तफ़ा खर से जनरल गुल हसन के साथ लाहौर जाने को कहा ताकि गुल हसन से उस वक्त तक कोई राब्ता न हो जब तक कि उनके जानशीन की तकर्री का हुक्म जारी न हो जाए। इस फैसले की मुखालफत करने वाले मुमकिना अहदेदारों को एक फर्जी इजलास के लिए तलब किया गया और उन्हें उस वक्त तक वहां रखा गया जब तक कि गुल हसन का इस्तीफा नहीं ले लिया गया। रेडियो और टीवी स्टेशनों पर पुलिस तैनात कर दी गई, जबकि पीपल्स पार्टी ने रावलपिंडी में एक अवामी जलसा इस मकसद के साथ मुनक्किद किया कि कहीं सदर भुट्टो को इस मामले में अवामी हमायत की जरूरत न पड़ जाए। गुल हसन के बाद भुट्टो ने अपने काबिल एतमाद जनरल टिक्का खान को पाकिस्तानी फौज का सरबराह मुकर्रर किया। कुछ ही महीनों में भुट्टो साहब के मामलात अपनी पार्टी के सीनियर साथियों से भी बिगड़ गए। हुआ कुछ यूं कि 2 जुलाई 1974 को भुट्टो ने सदारती उमूर के वजीर जलालुद्दीन अब्दुल रहीम और कई सीनियर साथियों को रात खाने पर दावत दी। डिनर का टाइम रात 8 बजे था, लेकिन मेजबान भुट्टो खुद वहां नहीं पहुंचे। इंतजार करते करते रात के 12 बज गए तो सदारती उमूर के वजीर जलालुद्दीन अब्दुल रहीम ने अपना गिलास मेज पर रखा और चीख कर कहा, तुम सब चमचे जब तक चाहो उस वक्त तक लड़काना के महाराज का इंतजार करो, मैं तो अपने घर जा रहा हूँ। जब भुट्टो डिनर पर पहुंचे तो हफीज पीरजादा ने उन्हें रहीम के सलूक के बारे में बताया। देर रात गए वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी के सरबराह ने रहीम के घर जाकर उन्हें इतना मारा कि वो बेहोश हो गए। जब रहीम के बेटे सिकंदर ने इस मामले में मुदाखलत करने की कोशिश की तो उसे भी मारा पीटा गया। जब टिक्का खान की मुद्दत मुलाजमत खत्म हुई तो उन्होंने भुट्टो को अपने जानशीन के लिए मुमकिना 7 लोगों की फहरिस्त भिजवाई। इसमें उन्होंने दानिस्ता तौर पर जनरल ज़िया उल हक का नाम नहीं रखा क्योंकि उन्हें हाल ही में लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की दी गई थी, लेकिन भुट्टो साहब को भी जनरल ज़िया उल हक का नाम ही भाया और उन्हीं के नाम पर मोहर जब्त की। शायद इसकी वजह यह थी कि ज़िया ने भुट्टो की चापलूसी में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। कई बार जनरल ज़िया ने अपने मुल्क और फौज की खिदमत के बदले भुट्टो को तलवार पेश की। एक बार उन्होंने भुट्टो को न सिर्फ आर्मर्ड कोर का तनख्वाह न लेने वाला चीफ कमांडर करार दिया बल्कि उनके लिए फौज की मखसूस वर्दी भी सिलवाई। भुट्टो की सवाने उमरी में स्टैनले वॉलपर लिखते हैं कि ज़िया ने कभी ये तासुर नहीं दिया कि वो कोई फौजी बगावत कर सकते हैं। पाकिस्तान एट द हेल्म के राइटर तिलक देवेश्वर बताते हैं वो बहुत ही चालाक किस्म का आदमी था और सबसे इस तरह पेश आता था कि लोग समझते थे कि ये तो बड़ा ही शरीफ आदमी है। ज़िया ना किसी को नहीं करता था, जो भी कुछ सजेशन लेकर आता था या जो भी उनसे मिलता था ये हमेशा कहता था कि बहुत अच्छा आइडिया है, बहुत ही अच्छा आइडिया है, मगर करता वही था जो इसने करना होता था। अगर कोई मेहमान आता तो ये बाहर तक उसको छोड़ने भी जाता, गर्म जोशी से उसका हाथ भी पकड़ता था, कार का दरवाज़ा भी बंद करता था और नीचे झुककर उसको बाय बाय और स्माइल भी करता था। लोग इससे मुतासर हो जाते थे, लेकिन ज़िया उल हक के दिल में क्या होता था वो कभी सामने नहीं लाता था। सबसे बड़ी बात तो ये है कि भुट्टो खुद भी इसको नहीं पहचान पाया। भुट्टो कई बार इनको मजाकियन बोलता था बंदर और सबके सामने कहता था कि मेरा बंदर जर्नैल किधर है, इधर आ बंदर, इधर आ बंदर, और ज़िया कुछ नहीं कहता था। हालांकि आर्मी चीफ था, हमेशा कहता था कि सर थैंक यू फॉर योर काइंड अटेंशन, और आखिर में फिर उसने बदला ले लिया। भुट्टो ने उन्हें कभी संजीदगी से नहीं लिया, वो अक्सर उनके दांतों का मजाक उड़ाते थे। उनके बारे में एक कहानी मशहूर थी कि एक बार ज़िया सिगरेट पी रहे थे,
اسی وقت بھٹو کمرے میں داخل ہوئے۔ اس خوف سے کہ بھٹو کو اپنے سامنے سگریٹ پیتے دیکھ کر برا نہ لگے، ضیاء الحق نے فوراً جلتی سگریٹ اپنی جیب میں ڈال لی۔ تھوڑی دیر بعد کمرے میں کپڑے جلنے کی بو پھیل گئی۔ ذوالفقار علی بھٹو نے سوچا، جو شخص ان سے اس قدر ڈرتا ہو وہ ان کے خلاف بغاوت کیسے کر سکتا ہے؟ اسی دوران بھٹو حکومت کے خلاف ملک بھر میں مظاہرے شروع ہو گئے۔ بھٹو کی بہترین کاوشوں کے باوجود امن و امان بحال ہوتا نظر نہیں آ رہا تھا۔ لاہور میں 3 بریگیڈیئرز نے لوگوں پر فائرنگ سے انکار کر دیا۔ ایک جگہ فوجیوں نے گولی چلانے کے حکم کی تعمیل کی، لیکن انہوں نے ہجوم کے سر سے اوپر فائرنگ کی۔ So this is my message to the world and to the people of Pakistan. Have faith, have confidence in your elected leaders. I tell the armed forces, please be patient. اون بینٹ جونز لکھتے ہیں کہ بھٹو کی سب سے بڑی غلطی اپنے مخالفین سے مذاکرات میں آرمی کور کمانڈرز کو شامل کرنا تھی۔ وہ لکھتے ہیں کہ بھٹو کے نقطۂ نظر سے وہ فوج کو ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن فوجی افسران نے انہیں دوسری نظر سے دیکھا۔ ان کے خیال میں بھٹو کے اس اقدام سے ظاہر ہوا کہ وہ کمزور ہیں اور حکومت چلانے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ تمام تر مخالفت کے باوجود بھٹو نے 7 مارچ سن 1977 کو عام انتخابات کروائے۔ آنے والے انتخابی نتائج پر عام پاکستانیوں نے یقین نہیں کیا۔ بھٹو کی پیپلز پارٹی کو قومی اسمبلی کی 200 میں سے 155 نشستیں ملی، جبکہ حزب اختلاف پیپلز نیشنل الائنس کو اس قدر تشہیر کے باوجود صرف 36 نشستیں ملی۔ سن 1970 کے انتخابات میں جب پیپلز پارٹی اپنی مقبولیت کے عروج پر تھی، اس وقت اسے صرف 39% ووٹ ملے تھے، جبکہ اس انتخاب میں ان کا ووٹ 55% ہو گیا تھا۔ بھٹو کے خلاف حزب اختلاف کی بڑی انتخابی مہم کے باوجود انہیں صرف 39% ووٹ ملے۔ انتخابات کے بعد کے ماحول کا ذکر کرتے ہوئے کوثر نیازی اپنی کتاب لاسٹ ڈیز آف پریمیئر بھٹو میں لکھتے ہیں، وزیراعظم ہاؤس میں حفیظ پیرزادہ، رفیع رضا اور اپنے 2 دوستوں کے ساتھ بھٹو بیٹھے تھے۔ پیرزادہ کی طرف دیکھ کر انہوں نے پوچھا، حفیظ کتنی نشستوں پر دھاندلی ہوئی ہوگی؟ ان کا جواب تھا، سر 30 یا 40 پر۔ بھٹو نے کہا، کیا ہم اپوزیشن سے نشستوں پر دوبارہ انتخاب لڑنے کے لیے نہیں کہہ سکتے؟ ہم ان سیٹوں پر ان کے خلاف اپنا امیدوار نہیں کھڑا کریں گے۔ بھٹو چاہتے تھے کہ وہ لڑکانہ سے بلا مقابلہ منتخب ہوں، جبکہ ان کے مشیر رفیع رضا اس کے سخت خلاف تھے۔ بھٹو کے خلاف لڑنے والے پی این اے امیدوار کو ایک اور سیٹ لڑنے کی پیشکش کی گئی تھی اور انہیں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ وہ بلا مقابلہ جیت جائیں گے۔ انہوں نے اس پیشکش کو قبول نہیں کیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ انہیں اغوا کر لیا گیا تاکہ وہ اپنے کاغذات نامزدگی بھی نہ پڑھ سکیں۔ بینٹ جونز اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ حفیظ پیرزادہ نے انہیں بتایا تھا کہ انتخابات میں گڑبڑ اس واقعے سے شروع ہوئی تھی۔ پاکستان کے معروف صحافی خالد حسن نے اپنی کتاب ریئر ویو مرر فار میمورائز میں لکھا، بھٹو کے مشیر نے فوجی بغاوت سے ذرا قبل بھٹو اور جنرل ٹکا خان کے مابین ایک ملاقات دیکھی تھی۔ بھٹو نے ٹکا خان سے کہا، جنرل آپ کو یاد ہے آپ نے ضیاء کو آرمی چیف بنانے کی مخالفت کی تھی، اب آپ کو اعتراف کرنا پڑے گا کہ میں نے صحیح فیصلہ کیا تھا۔ اگر کوئی دوسرا آرمی چیف ہوتا تو وہ امن و امان کا بہانہ بنا کر اب تک یہ اقتدار سنبھال چکا ہوتا۔ 7 گھنٹے بعد ضیاء الحق نے بھی یہی کیا۔ گرفتاری کے بعد بھٹو صاحب پر اپنے سیاسی حریف محمد احمد خان قصوری کے قتل کا الزام عائد کیا گیا۔ سرکاری گواہ محمد مسعود نے گواہی دی کہ ذوالفقار علی بھٹو نے انہیں قصوری کے قتل کا حکم دیا تھا۔ وکٹوریہ اسکوفیلڈ اپنی کتاب بھٹو ٹرائلز اینڈ ایگزیکیوشن میں لکھتی ہیں، مولوی مشتاق حسین 5 ججوں کے بینچ کے سربراہ تھے۔ بھٹو کے ساتھ پرانی دشمنی تھی۔ جب بھٹو اقتدار میں تھے تو انہوں نے 2 بار جونیئر ججوں کو ان سے پہلے پروموٹ کیا تھا۔ سماعت کے دوران جب بھٹو نے عدالت میں خصوصی طور پر تعمیر شدہ کٹہرے میں بیٹھنے جانے کے حکم پر برہمی کا اظہار کیا تو مشتاق حسین نے طنزیہ لہجے میں کہا، ہمیں معلوم ہے آپ آرام طلب زندگی گزارنے کے عادی رہے ہیں، اس کا خیال کرتے ہوئے ہم نے کٹہرے میں آپ کے لیے کرسی کا بندوبست کیا ہے، ورنہ آپ کو عام مجرموں کی طرح بینچ پر ہی بٹھایا جاتا۔ مولوی مشتاق نے بھٹو کو سزائے موت سنائی۔ بھٹو نے اس کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی۔ فروری سن 1979 میں سپریم کورٹ نے بھی ہائی کورٹ کے فیصلے پر 4-3 کے فرق سے مہر لگا دی۔ بھٹو نے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست بھی دائر کی، لیکن اس بنیاد پر اسے مسترد کر دیا گیا کہ اس میں یہ بحث نہیں کی گئی کہ پچھلے 2 مرحلے کے فیصلے میں قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ روس کے صدر برزنف، چین کے سربراہ ہوا گیوفنگ اور سعودی عرب کے شاہ خالد سمیت دنیا بھر کے متعدد رہنماؤں نے بھٹو کی سزا کو معاف کرنے کی اپیل کی۔ برطانیہ کے وزیراعظم جیمز کلیگر نے جنرل ضیاء کو 3 خط لکھے، جس میں ایک خط کے آخر میں انہوں نے لکھا، بطور فوجی آپ کو ایک پرانی بات یاد ہوگی کہ میدان جنگ میں تو گھاس بہت جلدی آگ پکڑتی ہے، لیکن تختہ دار پر کبھی نہیں۔
لیکن ضیاء الحق نے بھٹو کو پھانسی دینے کا ارادہ کر لیا تھا۔ آخر میں معاملہ رحم کی درخواست تک آ پہنچا۔ پاکستان میں یہ ضروری نہیں کہ مجرم یا اس کے اہل خانہ کی طرف سے صدر کے پاس رحم کی التجا کی جائے، لیکن پھر بھی اس خیال کے تحت کہ کہیں ضیاء یہ بہانہ بنا کر بھٹو کو پھانسی نہ دے دے کہ ان کے اہل خانہ نے ان کے لیے کچھ نہیں کیا، بھٹو کی ایک بہن شہر بانو امتیاز کی جانب سے رحم کی اپیل دائر کی گئی۔ 1 اپریل سن 1979 کی شام کو جنرل ضیاء الحق نے سرخ روشنائی میں 3 الفاظ لکھے: پیٹیشن از ریجیکٹڈ، یعنی اپیل مسترد کی جاتی ہے۔